रमज़ानुल मुबारक अल्लाह की रहमतों का वो महीना है जिसमें इस उम्मत पर रोज़े फ़र्ज़ हुए हैं। ये बात ज़हन नशीन रहे कि रोज़े 29 हों, सवाब तब भी 30 का ही नसीब किया जाता है। रोज़ा फ़र्ज़ क्यों किया गया कि ये सिर्फ़ खाने पीने को तर्क कर देना ही नहीं है, बल्कि उन मक़ासद जलीला के हुसूल के लिए रोज़ा रखा जाता है। मेरे और आपके आका व मौला हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लम यदा कौल अज़्ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फ़ी अन यदा ताअमहु व शराबहु। जिसने झूठ और उस पर अमल करना ना छोड़ा, झूठे काम तर्क नहीं किए, उसका भूखा और प्यासा रहना अल्लाह को मंजूर नहीं। अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं कि वो भूख और प्यास काटे। आप ये ख्याल कर सकते हैं कि भूख और प्यास काटने से क्या तकवा का हुसूल मुमकिन है, जो कि मकसद है रोज़े का। किसी ने तकवे की ये तारीफ़ की और कितनी खूबसूरत तारीफ़ की कि जहाँ तुम्हारा रब तुम्हें देखना चाहता है तुम वहाँ पाए जाओ, और जहाँ तुम्हारा रब तुम्हें नहीं देखना चाहता वहाँ तुम ना पाए जाओ, तो ये तकवा है। तो इसलिए रोज़े का मिजाज हमें तकवा देता है। और दूसरी बात, भूख और प्यास के मुसलसल गवारा करने से इंसान की ख्वाहिशात दबती हैं और नफ्स अम्मारा कमज़ोर होता है। हमारे दो दुश्मन हैं जो हमें ज़्यादा मुस्तकीम से भटकाने के लिए दिन रात कोशा हैं, एक नफ्स और दूसरा शैतान। शैतान हमें राह हक से बहकाने में लगा रहता है, लेकिन शैतान जब खुद शैतान बना तो उस वक्त कोई दूसरा शैतान नहीं था जिसने उसको शैतान बनाया, बल्कि वो नफ्स था जिसने शैतान को शैतान बनाया। उसने सर उठा के कहा, आना खैरुम मिन्हु, मैं बेहतर हूँ, खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहु मिन तीन। मालिक तूने इसको मिट्टी से बनाया और मुझे आग से बनाया। आग अफजल है, मिट्टी मफजूल है। अफजल मफजूल को कैसे सजदा करे? तो मैं तो सजदा नहीं करता। बाकायदा एक दलील लेके नफ्स खड़ा हो गया। उसने एक हुज्जत तराश ली और कहा कि नहीं, मैं इस तेरे शाहकार को सजदा नहीं करूँगा, जबकि हुक्म उसका था जो उस शाहकार को बनाने वाला था। हुक्म उसका था जिसने इसके वजूद को पैदा किया था। लेकिन उस दलील पर इसके नफ्स को तस्कीन पहुंची और इसने कहा कि मैं बेहतर हूं और मैं इसको सजदा नहीं करूंगा। अल्लाह ताला ने रांदे दरगाह कर दिया। तो उसने अल्लाह की हुजूर कसम की कि मुझे तेरी इज्जत की कसम, मैं तेरे बंदों को तेरे तक नहीं पहुंचने दूंगा। इनके चारों तरफ से इन पर हमल आवर हूँगा और इनको राह मुस्तकीम से हटा दूंगा। तो नफ्स वो बड़ा दुश्मन है जो शैतान को शैतान बनाने वाला है। अब हमारे ये दुश्मन मुस्तकिल हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमें ज़्यादा हक से राह मुस्तकीम से हटाने के लिए कोशा रहते हैं। माह सियाम में क्या होता है? जिस तरह कि आपने अभी हुजूर अलैहिस्सलाम की मुबारक हदीस का मफहूम सुना कि जब माह सियाम आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दर बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। वसुलसिलत शयातीन, तो शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। तो हमारे दो दुश्मन थे, नफ्स और शैतान। शयातीन जकड़ दिए गए। अब हमारा दुश्मन नफ्स मौजूद है। नेकी का जो माहौल पैदा हुआ, आपने देखा पांचों नमाजों में नेकी का माहौल पैदा हो जाना, सदका और खैरात का माहौल पैदा हो जाना, तबीयतों में रिफ्क और नरमी का आ जाना, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो माह सियाम की बरकत से हमारे अंदर पैदा होती हैं। तो ये माहौल जो खैर का, भलाई का, रहमत का, नेकी का पैदा होता है, ये शयातीन के बंद जाने की वजह से होता है। और इसके बावजूद भी बहुत बुराइयां मौजूद हैं। माह सियाम के अंदर गरां फरोशी है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, कम तोला जा रहा है, रिश्वत का बाजार गर्म है, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो उसी तरह हो रहे हैं। तो जब शैतान बंद गया तो ये क्यों हो रहे हैं? नफ्स मौजूद है। तो नेकी का माहौल पैदा हो जाना ये शैतान के बंद जाने की वजह से है, और गुनाह का फिर भी मुसलसल मौजूद रहना ये नफ्स के मौजूद होने की वजह से है। अब माह सियाम के अंदर हमारे लिए ये सहूलत हो गई कि हमारे दो दुश्मनों में से एक दुश्मन बांध दिया गया और वो है शैतान। अब हमारा मुकाबला सिर्फ एक दुश्मन से है और वो है नफ्स। अगर नफ्स का हम मुकाबला कर लेंगे तो शैतान छुट के भी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इसलिए कि वो मुअस्सर होता है नफ्स के साथ मिल के।
اندر کا بھیتی جب تک نہ ملا ہو تو باہر سے آ کر حملہ آور کچھ نہیں کر سکتا. تو جب تک اندر کے غدار، اندر کے ملے ہوئے شخص قوموں کو برباد نہ کریں تو قومیں برباد نہیں ہوتی. تو یہ نفس اندر کا دشمن ہے، اندر بیٹھا ہوا چھپا ہوا دشمن ہے، اور شیطان باہر سے آ کے حملہ آور ہوتا ہے. ماہ صیام میں اللہ نے ہمارے لیے یہ آسانی پیدا کر دی کہ ایک دشمن باندھ دیا، اب دوسرا دشمن صرف نفس موجود ہے. روزہ نفس کو کنٹرول کرنے کا ایک مؤثر ذریعہ ہے، اس لیے کہ نفس 3 چیزوں سے کمزور ہوتا ہے. حضرت شیخ فرید الدین عطار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نفس نتواں کشت اللہ باسے چیز، بات و گویم یاد گیرش اے عزیز. نفس نہیں مرتا، لیکن اگر 3 چیزیں ہوں تیرے پاس تو پھر نفس کو قابو کرنا کوئی مشکل بھی نہیں ہے، اس کو کمزور کرنا کوئی زیادہ مشکل بھی نہیں ہے. وہ 3 چیزیں کون سی ہیں؟ خنجر خاموشی و شمشیر جو، نیزائے تنہائی و ترک ہجو. خاموشی کا خنجر، بھوک کی تلوار اور تنہائی کا نیزہ. یہ 3 چیزیں نفس کی کمزوری کا سبب اور ذریعہ ہیں. اب روزہ ان 3 چیزوں کو پیدا کرتا ہے. بھوک اور پیاس کے ذریعے سے نفس کمزور ہوتا ہے، تو روزہ بھوک اور پیاس ہے. اور میرے اور آپ کے آقا مولا نے ارشاد فرمایا، یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فإنہ اغض للبصر واحسن للفرج فمن لم یستطع فعلیہ بالصوم فإنہ لہ وجاء. اے جوانوں کے گروہ، تم میں سے اگر کوئی نکاح کرنے کی طاقت رکھتا ہے تو دیر نہ کرے، فوری نکاح کر لے، اس لیے کہ یہ نظر اور پاکیزگی کا محافظ ہے. اور اگر کوئی نکاح کرنے کی فی الحال پوزیشن میں نہیں ہے تو وہ کثرت کے ساتھ روزے رکھے، اس لیے کہ روزے قاطع شہوات ہیں، وہ بھوک خواہشات کو کمزور کرتی ہے. دوسری بات، تنہائی یہ مجلس کے شر سے بچانے کا ذریعہ ہے. چونکہ چند مجلسیں ہوتی ہیں جو انسان کے لیے خیر لاتی ہیں، زیادہ اختلاط لوگوں کا سوائے نقصان کے اور کچھ نہیں دیتا. اس لیے العافیت فی العزلہ فرمایا گیا کہ عافیت تنہائی میں ہے. ہمارے مشائخ فرماتے ہیں کہ سالک کے لیے سب سے بہتر جگہ اللہ کا پاکیزہ گھر مسجد ہے، یا پھر کامل شیخ کی صحبت ہے، یا پھر تنہائی. چوتھی جگہ سوائے ہلاکت کی اور کچھ نہیں ہے. اچھے لوگوں کی صحبت یقیناً اچھائی کا رنگ دیتی ہے. مسجد کی حاضری، مسجد کے اندر وقت کا گزارنا یقیناً باطن کے سنوارنے کا سبب ہے. نہیں تو پھر تنہائی ہی بہتر ہے. اور بری مجلس سے، برے جلیس سے، برے ساتھی سے تنہائی ایک بہت بڑی دولت ہے. تو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ہم عبادات کی وجہ سے بہت سارے معاملات سے کٹ جاتے ہیں اور ہمیں تنہائی میسر آتی ہے. اور تیسری چیز فرمایا خاموشی کا خنجر. تو خاموشی میں جو فوائد رکھے گئے ہیں وہ کہیں اور نہیں رکھے گئے. اور عمومی طور پہ ہماری زندگی کے زیادہ تر گناہ ہماری زبان کی وجہ سے ہیں. غیبت زبان کی وجہ سے ہوتی ہے، جھوٹ زبان کی وجہ سے ہوتا ہے، بہتان زبان کی وجہ سے ہے، سب و شتم زبان کی وجہ سے ہے. سب سے زیادہ گناہ انسان کی زندگی میں، نامہ اعمال میں، اس کی زبان کی وجہ سے درج ہوتے ہیں. میرے اور آپ کے آقا و مولا نے فرمایا تھا، جو تمہارے 2 جبڑوں کے درمیان یعنی تمہاری زبان اور تمہاری پارسائی کی جگہ، ان 2 چیزوں کی تم مجھے ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں. تو رمضان المبارک کے اندر ہم روزے کی وجہ سے اور دینی مصروفیات کی وجہ سے اپنی زبان کو بھی کنٹرول کر پاتے ہیں. فرمایا کہ اگر تم سے کوئی شخص الجھے، تم سے کوئی لڑے، کوئی بحث کرنا چاہے تو تم کہو انی صائمون، میں تو روزہ دار ہوں. تو یہ کہہ کے آپ اپنی جان چھڑا سکتے ہیں. تو یہ وہ 3 چیزیں ہیں جو نفس کو کمزور کرتی ہیں. رمضان المبارک کے اندر ہمیں اس کے لیے عملی کوشش کرنی چاہیے. ہر سال رمضان المبارک آتا ہے اور گزر جاتا ہے اور ہم جہاں ہوں وہیں کے وہیں کھڑے رہتے ہیں یا 2 قدم پیچھے سرک جاتے ہیں. تو ہمیں سوچنا چاہیے زندگی بار بار نہیں ملتی، یہ اللہ کی نعمت ہے، یہ اللہ کی کرم نوازی ہے. اپنا جائزہ لیں. ابھی پورا مہینہ ہمارے پاس پڑا ہوا ہے. ہم عزم کریں کہ ہم اپنی زبان کو کنٹرول کریں گے، ہم بری مجلس میں نہیں بیٹھیں گے، اپنی آنکھوں پر حیا کے پہرے بٹھائیں گے، اپنے خیالات کو قابو میں رکھنے کی کوشش کریں گے. بھوک اور پیاس سے نفس امارہ کی خواہشات کم ہوں گی اور شیطان کے بننے کی وجہ سے
گناہ کے امکانات کم ہو جائیں گے، نیکی کے ماحول پیدا ہو جانے کی وجہ سے اچھائیوں کے راستے ملیں گے۔ اس مہینے کو اچھے طریقے سے ہم گزاریں، تقوی کا حصول جو اس مہینے کے روزوں کا مقصود ہے وہ ہم اپنے اندر پیدا کریں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ کرم نوازی کیا ہے کہ ہر عمل کا اجر 70 گنا بڑھا دیا ہے۔ تو گویا ہم ایک قدم اٹھاتے ہیں تو 70 قدم آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ایک مہینہ گویا 70 مہینوں کے برابر ہو جاتا ہے۔ 70 مہینے مسلسل بندہ ایک نیکی کے ماحول میں رہے تو اس سانچے سے جب باہر نکلے تو پھر وہ کیسا نکھرا ہوا اور پاکیزہ انسان ہوگا۔ میں آپ سب لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس ماہ مبارک کو، اس ماہ رحمت کو، ماہ نور کو میرے لیے، آپ کے لیے کرم نوازیوں اور رحمتوں کا ذریعہ بنائے، اور اپنی خاص کرم نوازیوں سے ہم سب کو مالا مال کرے۔ اللہ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔